ایک دن حضور سیر کرتے کرتے مدینۃ المنورہ سے باہر کسی چراگاہ میں تشریف لے گئے، وہاں ایک قافلے نے پڑاؤ کیا ہوا تھا، تو ان کے سرخ رنگ کے اونٹ چر رہے تھے، ایک اونٹ حضور کو پسند آ گیا، اس کے بخت کے حضور کو پسند آ گیا، تو حضور نے ان سے کہا کہ یہ اونٹ بیچتے ہو؟ انہوں نے بیچنا تھا یا نہیں بیچنا تھا، حضور نے پوچھا تو کہا جی بیچتے ہیں، یا پھر مجھے اپنے شیخ یاد آئے، وہ کہتے ہیں میں دل بیچاں میں جگر بیچاں جے پیارا محمد آ جاوے، نہیں میں اپنا سارا گھر بیچاں جے پیارا محمد آ جاوے۔ کہا جی بیچتے ہیں، کتنے کا؟ کہا اتنے کا۔ سودا طے ہونے لگا، حضور نے فرمایا ٹھیک ہے میں اسے خریدتا ہوں، جو قیمت طے ہوئی۔ فرمایا کہ میں کوئی تاجرانہ غرض سے تو چل کے آیا نہیں تھا کہ قیمت ساتھ اٹھا لاتا، میں تو سیر کے لیے آیا، اچانک اونٹ پسند آ گیا تو میں اپنے شہر جا کے اس کی قیمت تمہیں بھیج دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہمیں منظور ہے۔ حضور نے اونٹ پکڑا اور چل دی۔ کافی دیر وہ حضور کو دیکھتے رہے، اور جب حضور چلنے لگے تو حضور کی رفتار کے حسن میں کھو گئے، جب نظروں سے اوجھل ہو گئے تو دل پہ ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو گئے۔ تھوڑی دیر گزرنے کے بعد سکتے سے باہر آئے تو ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، یار یہ جو شخص آیا تھا کسی نے اس کا پتہ بھی پوچھا؟ کسی کو ادھار سودا دیا جاتا ہے تو آپ اسے جانتے ہوتے ہیں تبھی دیتے ہیں نا، یا درمیان میں کوئی ضامن ہو، یا پھر وہ کوئی شے گروی رکھ دے تو اس کے عوض میں آپ سودا دے دیتے ہیں، اور نقد دیں تو آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو کہا ایک شخص آیا اور اونٹ لے گیا، کسی کو پتہ ہے یہ شخص کون تھا؟ تو انہوں نے کہا نہیں ہمیں نہیں پتہ۔ یار عجیب کہانی ہے، ایک شخص آیا قیمتی اونٹ لے گیا اور اپنا پتہ بھی نہیں بتا کے گیا، کوئی درمیان میں ضامن بھی نہیں رکھا اس نے، اور کوئی شے بھی گروی نہیں رکھی۔ ایک بولا یار جب وہ باتیں کرتا تھا اس کے منہ سے نور جھڑتا تھا، میں تو اس کے چہرے کو دیکھتا رہ گیا، اذا سر استنار وجهه، اس کے چہرے سے نور نکلتا تھا۔ دوسرا بولا یار جب وہ مسکراتا تھا تو میں تو اس کی مسکراہٹ میں ہی کھو گیا۔ ایک نے کہا جب وہ بات کرتا تھا منہ سے چھن چھن نور کی کرنیں نکلتی تھی۔ اللہ اکبر۔ ایک کہا یار میں تو اس کی زلفوں کے پیچ و خم میں کھو گیا۔ اللہ اکبر۔ ایک کہنے لگا یار میں تو اس کی آنکھوں میں ڈوب گیا، کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے، کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے، جویں پر کے سرائیاں رکھیاں نے، توں اجے میرا یار نہیں ڈٹھا، جنوں ویکھ کے چن شرماوے، ادھی راتیں دن چڑھ جاوے، جیو رخ تو نقاب اٹھاوے، تے جیو نکلے سیر کرن نوں، سارا گلشن سیس نواوے، اتے دھرتی لف لف جاوے، جے ہاتھ پھلاں وچ رکھدا، ہاتھ پھلاں تو ود جاوے، نین نشیلے مست رسیلے، وچ سونا کجل سہاوے، اکھ اگڑے تے انج پیا جاپے، جویں میں خانہ کھل جاوے، تے جے او کھولے پیچ زلف دے، اتے راہی راہ پل جاوے، توبہ توبہ حسن سجن دا چال نہ چلی جاوے، بجلی ڈردی لشک نہ مارے، متا بے ادبی ہو جاوے، علم خدا نے اینا دتا اقلاں وچ نہ آوے، عقل خدا نے اینی دتی علماں وچ نہ آوے، کی اعجاز نظر وچ او دی، جو آوے وک جاوے، خلق او دے نے مولے ہی دنیا، کوئی ورلا ہی جان بچاوے، آزم ایڈا سونا ماہی، سانو کدرے نظر نہ آوے۔ انہوں نے کہا یار ہم تو اس کے حسن میں کھو گئے، کسی کو یاد نہیں رہا اس کا پتہ پوچھ لیتا۔ انہوں نے کہا جو بھی ہوا سو ہوا، اب وہ اپنے حسن کا جادو جگا کے تم سے قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا، اب وہ نہیں آئے گا۔ تو جب انہوں نے یہ کہا نا اونٹ ہتھیا کے لے گیا، امام زرقانی نے لکھا ہے باقی لوگوں نے بھی، کہ اب تک خاموش بیٹھی قافلے کے سردار کی بیوی نے خیمے کا پردہ سرکایا، اور جنہوں نے کہا وہ اونٹ ہتھیا کے لے گیا، ان سے مخاطبت کرتے ہوئے اس نے کہا آنا زامنتن لسامان جمالکم لا یغدر بکم، اگر وہ پیسے دینے نہ نہ آیا تو میں ضامنہ ہوں، مجھ سے پیسے لے لینا۔ اچھا اچھا تو جانتی ہے؟ اسے کہا اللہ میں بھی نہیں جانتی۔ تو کہا پھر ضمانت کیسے دے رہی ہو؟ کہا جب تم سودا کر رہے تھے میں نے خیمے کی اوٹ سے اس کا چہرہ دیکھا تھا، اور جس کا چہرہ اتنا سونا ہو وہ جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔
اللہ اکبر. ابھی تھوڑی دیر گزری. فلما کان العشاء اتانا رجل فقال انا رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیکم ھذا تمرکم وکلوا واشبعوا وقتالوا واستوفوا. کہتے ہیں کہ وہ ایک شخص آیا, اس نے کہا یہ کھجوریں حضور نے تمہاری ضیافت کے لیے بھیجی ہیں اور ان کھجوروں سے اپنی قیمت پوری کر لو. انہوں نے کہا کہ ہم قیمت کیا لیں گے, خود بک گئے, تیری تک کے اداوا میں مرید ہو گئے, ہمیں بتا وہ پیارا رہتا کہاں ہے. تو انہوں نے کہا وہ جو نخلستان نظر آ رہا ہے اور کھجوروں کے جھنڈ دکھائی دے رہے ہیں, یہی ڈیرا ہے اس مدنی ماہی کا. تو سارا قبیلہ وہاں سے اٹھا, وفد تارک کے نام سے اس کی شہرت ہے, اور حضور کے قدموں میں گیا اور حضور کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے اسلام قبول کر لیا. اللہ نے اپنے محبوب کا چہرہ ہی ایسا بنا دیا. دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ, یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری.